ان کے لیے دعا کر دے. سب دعا کریے گا روتے ہوئے, سب دعا کریے گا شام کے لیے کہ شام کے حالات اچھے ہو جائے تاکہ پھر ہمارے پھرتے سے سکینہ کا دل بہل جاتا ہے. سکینہ کو بابا کی یاد نہیں آتی, سکینہ کو چچا کی یاد نہیں آتی, کیونکہ سارے زائرین جا کے قبر سکینہ پہ عباس کا پرسہ دیتے ہیں, حسین کا پرسہ دیتے ہیں. ساری بیویاں رخصت ہو گئی, روتی ہوئی کربلا پہنچی. ساری بیویاں اپنے وارثوں کی قبروں پہ لگتی رہی. زینب کے بارے میں تاریخ اور مقتل لکھتے ہیں, زینب جیسے ہی قبر حسین کے قریب پہنچی اونٹ سے اتری نہیں, گری ہے. گری کیوں ہے؟ وہ فریاد کرتی ہے, بھائی آج میرے ہاتھ کا مولا عباس کے ہاتھ کربلا میں کٹے, زینب کے ہاتھ بندھے. اس لیے یہی وجہ تھی کہ شام کے بازار میں جتنے پتھر زینب نے کھائے اتنے کسی نے نہ کھائے. شام کی ہر عورت یہ کہہ کے پتھر مارتی تھی یہ عباس باغی کی بہن ہے اسے پتھر مارو, یہ حسین خارجی کی بہن ہے اسے پتھر مارو. علی کی غریب بیٹی کا سر زخمی ہو جاتا تھا, اس گھوڑے کی گردن کے قریب جاتی تھی, جس گھوڑے کی گردن میں غیرت دار عباس کا سر رہتا تھا. اپنے سر کو عباس کے سر سے مس کر کے کہتی تھی, اے عباس آنکھوں کو کھول, میرے زخمی سر کو دیکھ, میرے شانوں کو دیکھ. جدا کلا جدا. ہر بیوی قبر سکینہ پہ جا کے بیان کرتی تھی, میری لاڈلی سکینہ چل رہائی مل گئی, کاش نہیں قبر سکینہ سے آواز آتی تھی. اما رہائی آپ کو مبارک, بہن صغرا کو ہمارا سلام کہنا, جب کربلا جانا تو ہمارے بابا کو سلام کہنا, ہمارے چچا کو سلام کہنا. ایک جملہ شہزادی سکینہ کے لیے ایک آنسو نکالیے, اس لیے کہ آج سکینہ کا روزہ اداس ہے, آج زینب کا روزہ اداس ہے. جب اربعین آیا ہوگا قبر سکینہ سے رونے کی آواز آتی ہوگی, جب سسکیوں کی آواز زینب کے کانوں میں پہنچی, زینب تڑپ کے کہتی ہے میری لاڈلی روتی کیوں ہے, کیا ابھی تک. عجیب انسان یہ کہے یہ وطن یہ گاؤں یہ شہر رہنے کے قابل نہیں رہا, سب کے دل سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے. آخر کیا ہو گیا, کیا مصیبت آ گئی, کیا قیامت آ گئی جو یہ کہا جا رہا یہ جگہ رہنے کے قابل نہیں رہی. جیسے بشیر مدینے کے قریب پہنچا, رو کے فریاد کر کے کہتا مدینے والوں مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا. جیسے ہی بشیر کی آواز مدینے کی گلیوں سے ٹکراتی ہوئی مدینے کے گھروں میں پہنچی, مدینے کا ہر مرد گزر بچے بوڑھے اپنے گھروں سے نکل کے آئے, بشیر سے کہتے بشیر کیا قیامت آ گئی, یہ کیسی سنانی سناتا ہے کہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا, یہ تو بتا دے کیا ہو گیا, یہ تو بتا دے کیا مصیبت آ گئی. بشیر نے جو رو کے کہا ارے مدینہ ختم ہو گئی, اب تو گھر چلو, پہلے حرم کس کو کہے, سکینہ تو قبر میں سو رہی ہے. زندہ رکھنے والا جو بھی تماری کا اہتمام کرتا ہے مولا اس کو طول عمر عطا فرمائے, مولا اس کو صحت عطا فرمائے. اس لیے شہزادی فرماتی ہے کہ جو میرے حسین کے غم میں رونے کا سبب بنائے اس کے لیے محشر کے میدان میں اللہ کی بارگاہ میں سوالی بنوں گی. ہاں دیدو آپ نے مصائب سے بہت سن رہے ہیں, ایک جملہ شہزادی سکینہ کا پڑھتا ہوں اور آپ کی آنکھوں سے آنسو نہیں رکیں گے. جب رہائی مل گئی ساری میڈیا خاموش ہے, آنکھوں میں آنسو ہے. داروغہ زندان سید سجاد کی خدمت میں آ کے کہتا مولا آج تو رہائی مل گئی, آج تو سب اپنے وطن جا رہے ہیں,
لیکن میں دیکھ رہا ہوں ہر بھی روٹی ہے۔